بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے. دوستو آج ہے 12 اپریل سن 2024 اور دن ہے جمعہ کا. آپ تمام دوستوں کو ہماری طرف سے جمعہ مبارک ہو. عید الفطر 2024 کا آج تیسرا دن ہے عمان میں, گلف کنٹریز میں اور پاکستان میں. تو کل یعنی عید کے سیکنڈ ڈے پر جو ہے ہم وزٹ کرنے کے لیے گئے تھے جی وادی بنی خالد کا. تو ماشاء اللہ سے بہت ہی اچھا ایک ٹورسٹ اٹریکشن پوائنٹ ہے عمان کے اندر. تو اس کے حوالے سے تفصیلی ویڈیو آپ نے کل دیکھی ہوگی جس میں آپ کو میں وادی کے مختلف جو پارٹ ہیں, وادی کے جو مختلف مناظر ہیں اس میں شوٹ کیے تھے اور آپ کے ساتھ شیئر کی تھی. اور بات کریں اگر پٹھان دوستوں کی, خان دوستوں کی, تو ان لوگوں نے وہاں پر ایک محفل بھی سجا رکھی تھی جس میں جو ڈولکی وغیرہ اور گٹار وغیرہ جو میوزک ہے وہ بھی ساتھ میں رکھا ہوا تھا اور ایک ساتھ میں اکٹھے بیٹھے تھے اور اپنی زبان میں جو ہے وہ گانے گنگنا رہے تھے اور بہت ہی زبردست جو لک ہے وہ شو ہو رہا تھا. تو اگر بات کریں اس سے پہلے 3 سے 4 دفعہ آلریڈی میں سلالہ خریف میں بھی جو ہے یہ مناظر دیکھ چکا ہوں. جو پٹھان دوست ہیں, خان دوست ہیں وہ اکٹھے ہوتے ہیں اور بھنگڑا وغیرہ اور اسی طرح کی دوسری چیزیں جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ کرتے رہتے ہیں. تو آپ کے ساتھ میں وہ ویڈیو شیئر کر رہا ہوں جو کل ہم نے ریکارڈ کی تھی اور باقاعدہ اجازت لے کر ریکارڈ کی تھی. تو آپ میں سے کوئی بھی اس ویڈیو پر, اس ویڈیو کے اندر موجود ہے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. اور اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا ٹیک ود اردو کو تو آپ ٹیک ود اردو کو سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں, اس ویڈیو کو لائک بھی کر سکتے ہیں. اور